منظور ہے کہ آپ کا نکاح حضرت شفیع کے ساتھ کر لیں گے؟ جی قبول ہے. کیا آپ کو اس کا نفس اپنے لیے قبول ہے؟ اس میں ہے بس قبول ہے. قبول ہے. قبول ہے. قبول ہے. قبول ہے. الحمدللہ. آج روز آسان ہے دل بھر میں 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 دل بھر میں